और गुलाम को जो मेरे
ये थे हमारे प्यारे दोस्त मुकुंद नक्षत्री साहब, जो अपनी प्यारी आवाज़ में अदिनाथ का नजराना पेश कर रहे थे। अब मैं अगले सना खान को दावत दूंगा, फकीर मोहम्मद सलीम हैदर तायरी को, जो उनकी शान में अदिनाथ का नजराना पेश कर रहे। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि। Yeah.
निगाहें मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, निगाहें मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, अगर हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। हमें अदियनात और मनकबत के लिए दावत उमर फ़कीर मोहम्मद उमर दायरी को जो अदियनात का नजराना पेश करें, उसके बाद मेरे पीर मुर्शिद हुज़ूर क़िबला आला महबूब सज्जन साहब की शान में मनकबत का नजराना पेश करें फ़कीर मोहम्मद उमर दायरी साहब। सुभान अल्लाह। तमाम मोहब्बत शोक के साथ दर्शन
सचड़ा मेरे ओ तेरा रख सचड़ा नत नाते
یہ تے جناب فقیر محمد عمر طاہری صاحب یہ دینات کا نظرانہ پیش کرے, اس کے بعد ہمارے پیر و مرشد محبوب سجن صاحب کی شان میں من قوت کا نظرانہ پیش کر رہے تھے. اب میں فقیر محمد عاطف کو دعوت دوں گا جو آئے اور ماں کی شان کے کچھ اشعار پیش کریں. محمد عاطف سبحان اللہ صلی اللہ علیہ یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو کہ یہ مہینہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں میں کچھ ایک واقعہ بیان کرتا ہوا چلوں۔ یہ واقعہ ہے ایمان افروز خواب ہے۔ جب اسلام کا سورج طلوع ہونے سے پہلے، جب جاہلیت کے دور میں ایک نیک سیرت تاجر یعنی کہ بزنس مین ملک شام تجارت کے لیے گیا، اس نے وہاں جا کر ایک خواب دیکھا۔ یہ خواب ایک بحران نامی راہب کو سنایا۔ اس راہب نے پوچھا کہاں سے ہو، کہاں سے آئے ہو؟ تو وہ تاجر کہتا ہے میں مکہ سے آیا ہوں۔ کہا کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں؟ تو اس تاجر نے کہا میں قریش سے تعلق رکھتا ہوں۔ کہا کیا کرتے ہو؟ کہا میں ایک تجارت کرتا ہوں، یعنی کہ بزنس کرتا ہوں۔ وہ راہب کہنے لگا کہ اللہ پاک نے تمہارے خواب کو سچا فرما دیا تو تمہاری قوم میں ایک نبی مبعوث یعنی کہ بھیجا جائے گا، ان کی زندگی میں تم ان کے وزیر ہوگے اور وصال شریف کے بعد ان کے جانشین ہوگے۔ اس نیک سیرت تاجر نے اپنا یہ خواب، اس کی تعبیر کسی کو نہ بتائی۔ جب اسلام کا سورج طلوع ہوا اور اللہ کریم کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت اعلان کا کیا فرمایا، تو اس تاجر کو ملک شام میں دیکھے جانے والے خواب کی تعبیر خود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ یہ سنتے ہی وہ تاجر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے لگا اور پیشانی چومتے ہوئے کہا میں گواہی دیتا ہوں اللہ رب العزت کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اس تاجر نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ رب العزت کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور ایک میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ تو یہ عاشقان صحابہ و اہل بیت، آپ یہ جانتے ہیں کہ یہ نیک سیرت تاجر کون تھے؟ یہ تھے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی کہ اسلام کے پہلے خلیفہ، خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درکے فضاؤں کو سلام۔
یا اللہ پاک کو اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین السلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سهل لنا أشكالنا يا رب العالمين أذكرنا في الذكر في ميلاد المصطفى صلى الله عليه وسلم على محمد زاد میں نے ان کے بھائیوں نے ان کے اہل خانہ نے یا رب العزت کا انعقاد کیا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا رب العزت کی فضل میں تلاوت کلام پاک ہوئی نعت خوانی منع بدخوانی اور یا رب العزت نصیحت علیہ السلام کا نظرانہ پیش کیا گیا جملہ ثواب اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما بالخصوص یہ ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃ و فتح پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے زمین میں اکرام صاحب اکرام تابع متبرتابع صرف سالین اولیاء اللہ المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات بالخصوص حضور غوث اعظم پیران پیر مستفیر رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت خواجہ بہاد نقشبند رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت پیر فضل الدین قریشی پیر مٹھا سائیں پیر سونا سین اللہ مرکز کی بارگاہ میں تحفت پیش کرتے ہیں قبول منظور اللہ سلام ہمارے محترم زائد بھائی کے والدین ان کے بھائی صاحب اور ان کے خاندان سے اور حاضرین کے خاندان سے ان کے اقربا اعزہ جو اس دار فانی سے چل بسے ہیں تمام کو احسان ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا رب العالمین تمام کے درجات کو بلند فرما یا رب العالمین صغیر کبیر گناہوں کو معاف فرما حساب کتاب میں حساب کتاب آسان فرما آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما یا رب العالمین اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما یا رب العالمین جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان یا رب العالمین جو بیمار ہیں تمام کو تندرستی عطا فرما جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما ہمارے محترم طارق بھائی یا رب العالمین جو باہر ملک میں ہیں یا رب ان کے تمام مسائل مشکلات کو دور فرما ان کے لیے آسانی فرما یا رب العالمین اپنا کرم فرما اپنے پیارے نبی علیہ السلام کے صدقے رحم و کرم فرما یا رب العالمین جو بھی احباب یا تمام جو تشریف فرما ہیں اور اہل خانہ یا رب العالمین تمام کے گھروں پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما یا رب العالمین تمام کے روزگار میں گھر بار جان مال اولاد میں خیر و برکت عطا فرما یا رب العالمین تمام کی حفاظت فرما تمام کے جان مال اولاد کی حفاظت فرما یا رب العالمین ہم سب کو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما ہمارے دلوں کو ذکر اللہ سے منور فرما عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے دلوں کو منور فرما یا رب العالمین تمام حاضرین کی دلی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما تمام نیک مقاصد کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما ببرکته ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا شفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق الله